يا جبار اے سب سے زبردست. جو شخص روزانہ صبح و شام 226 مرتبہ یا جبارو پڑھے گا انشاءاللہ ظالموں کے ظلم و قہر سے محفوظ رہے گا, اور جو شخص چاندی کی انگوٹھی پر یہ اسم نقش کرا کے پہنے گا اس کی ہیبت و شوکت لوگوں کے دلوں میں انشاءاللہ پیدا ہوگی.